بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على اللهم صل على سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد وعلى آله وعلى آله وأصحابه وأصحابه أجمعين أجمعين رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير وبك نستعين وبك نستعين بنبيك الرؤوف الرحيم بنبيك الرؤوف الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين آمين بیٹا یہ قرآن پاک کی پہلی سورت سے آغاز اس واسطے کرایا ہے کہ یہ سب کا سبق ہوتا ہے, ناظر والوں کا بھی, حفظ والوں کا بھی, کتابیں پڑھنے والوں کا, وہ سب کا مشترکہ افتتاح ہو گیا. قرآن بھی یہاں سے شروع ہوتا ہے اور تعلیم کا آغاز بھی یہی سے. اللہ کریم آپ سب کے سینوں کو روشن فرمائے آمین اور آپ کو عالم با عمل بنائے آمین. تو بیٹا پڑھتے ہوئے کوشش کرو کہ با وضو پڑھو. قرآن پاک کو تو ویسے بھی بے وضو ہاتھ نہیں لگانا, کسی کتاب دینی کتاب کو بھی با وضو پڑھنے میں برکت ہوتی ہے. پڑھ کے پھر اس کا تکرار کر کے ایک دوسرے کو سنانا ہے. جو استاد آپ کو پڑھائیں ان کی نصیحتوں پر عمل کرنا ہے اور اس نیت سے پڑھنا ہے کہ یہ پڑھنے کے بعد انشاءاللہ میں پڑھاؤں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے بیٹا, اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے.